बहैसियत वकील मैं समझता हूँ कि बहुत जल्द उनको अलकादर ट्रस्ट में सज़ा होने जा रही है। मेरा इरादा है कि मैं शायद पाकिस्तान से किसी एक साइड पे चला जाऊँ, पर कमांडो तो हेलीकॉप्टर से छलांगी भी लगाते हैं। तो मोहतरमा जो है सही कमांडो बन के दिखाएं, कोई छलांग लगा दें, मोहतरमा कुछ एक्शन दिखाए, कच्चे में चली जाए, कच्चे के डाकियों के खिलाफ फराइज जो हैं वो लीड करें, या फिर अपने ही जो आसपास डाकू हैं जो इनके इर्द गिर्द हैं पक्के के। कहा जा रहा है, आप क्या प्रेडिक्ट करेंगे, वाकई खान साहब की रिहाई बहुत जल्द होने जा रही है? बहैसियत वकील मैं समझता हूँ कि बहुत जल्द उनको अलकादर ट्रस्ट में सज़ा होने जा रही है। ये सारी सिंक्रोनाइजेशन इसी तरह होती है कि इधर जनाब अगर किसी केस में रिलीज़ मिले, रिहाई मिले, तो दूसरा केस तैयार हो। और अभी एक और, जिस तरह आपको इल्म है कि तोशाखाना के एक और मैटर में खान को नेब ने नोटिस जारी किया है, तो लिहाजा रियासत या सरकार या हुकूमत बशमूल नेब ये केसेस बनाने की फैक्ट्रियाँ बन चुकी है। जितने मर्जी ये बनाएंगे और बना रहे हैं। मैं नहीं समझता हूँ कि जब तक खान को रिहा कराने का अब वही एक फार्मूला काम कर सकता है जो शहरियार अफरीदी के केस में अप्लाई हुआ था। शहरियार अफरीदी की यही हालत थी और शाहजाना गुलजार की कि कभी जेलम का डीसी, कभी पिंडी, कभी इस्लामाबाद, कभी कुआट, कभी पेशावर, एक की 3 MPO ख़त्म होती थी, दूसरे की जारी हो जाती थी। तो लिहाजा मैं उनकी केसेस लड़ रहा था, उनको रिहाई नहीं मिल रही थी। यहाँ पे ऑनरेबल जस्टिस बाबर सत्तार के अदालत में जो है केस मेरा आया, तो उस पे फाजिल जज साहब ने कहा कि अब ये इस्लामाबाद में रहेंगे, सरकार इनको तहफ़्फ़ुज़ देगी और कोई भी अदारा इनको गिरफ्तार नहीं करेगा। जब तक ये फार्मूले का इतलाक़ ना हो, खान साहब के खिलाफ ये केसेस बनते जाएंगे और इनकी जो कैदबंद हैं वो तवालत इख्तियार करती जाएगी। आपने शोकाज़ नोटिस का जवाब दिया था, उस पर आपको कोई दोबारा जवाब आया, काबिल जवाब, उस पर कोई कार्रवाई हुई है या क्या दोबारा से मुतमईन हो गए शोकाज़ नोटिस से? पार्टी रहनुमाओं को तो इत्मीनान के लिए मैंने नहीं दिया था। मैंने खान साहब ने चूँकि ख्वाहिश जाहिर की थी तो मैंने शोकाज़ का जवाब दे दिया है। अब इस पे खान साहब फैसला करेंगे, लेकिन मेहरबानी करें कि ये सवालात उनसे करें ना। पूछिए सर उनसे, गौर साहब से भी कल पूछा, वो कहते हैं मेरे पास अभी हार्ड कॉपी आई है, अभी पढ़ा नहीं है मैंने। बहरहाल ये जो भी फैसला कर लें खान साहब जो भी फैसला करेंगे मुझे कबूल है। कब तक मुलाकात हो सकती है आपकी खान साहब से? मैंने कहा था ना कि जब भी खान साहब याद करेंगे हम क्या कहते हैं मुहावरतन सर के बल दौड़े चले जाएंगे, ठीक है ना। लेकिन अगर आजकल मुझे चूँकि थोड़ी सी रिसेस मिली हुई है, मेरा इरादा है कि मैं शायद पाकिस्तान से किसी एक साइड पे चला जाऊं 15-20 अयाम के लिए। सुना शाहजाना गुलजार साहब को बुलाया इस मामले पे जो पार्टी में मुझे इल्म नहीं है। आप लंदन भी जा रहे हैं, जुम्मे को सुनने में आ रहा है, क्या मकसद है लंदन जाने का? नहीं, मैं जुम्मे को लंदन नहीं जा रहा हूँ। मैं जा रहा हूँ पाकिस्तान से बाहर 15-20 दिन के लिए, लेकिन ये मैं कोई सियासी नहीं है, ट्रिप नहीं है, न मैं इस हवाले से कोई फंक्शंस करने का इरादा रखता हूँ। और मैं जाऊँगा मिडिल ईस्ट, वहाँ पे ज़रा मैं कुछ अयाम गुजारना चाहता हूँ, क्योंकि फ़िलहाल तो कोई एक्टिविटी है नहीं। लगता है मायूस हो गए हैं पाकिस्तान की सियासत से और खुद PTI से? नहीं, मैं मायूस होने वालों में से हूँ ही नहीं। मैंने तो बड़े ही अंधेरी रातों में भी सुबह 9 की उम्मीदें रखी हुई हैं, और उम्मीद जिस शख्स की ख़त्म हो जाए ना, वो फिर ज़िंदा ही नहीं रह सकता है। क्या ये छोटी छोटी बातें जो हैं ये हमें डरा सकती हैं। कमी महसूस की जा रही है PTI कारकुनान की जानिब से आपको? नहीं, जब ज़रूरत होगी, जब भी कोई तहरीक चलेगी या शुरू होगी आज़ादी के लिए, खान की आज़ादी के लिए या मैंडेट की रिकवरी के लिए, और मुझे बुलाया जाएगा तो फिर पूरी कौम देखेगी कि मैं फ्रंट रो पे हूँ। मिडिल ईस्ट में सर गर्मी बहुत है, आप उधर जा रहे हैं, कैसे गुजारें? यार मैं गर्मी में तो नहीं फिरूंगा। मरवत साहब, चूँकि आपके ऊपर एक एलिगेशन का सिलसिला चल पड़ा था, लगता है कि खान साहब के कानून में भी वो एलिगेशन जो हैं वो पहुँचे हैं और शायद कोई असर कर गए हैं, तो आपको लगता नहीं है कि जो मुखालिफिन हैं आपके, उन्होंने काम बिगाड़ दिया हो?
ایلیگیشنز جو ہے نا، مجھے علم نہیں تھا. الزام تراشیاں پاکستان میں سیاست میں اور جس شعبے سے آپ وابستہ ہیں پھر یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. میں ان امور پہ فی الوقت کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ میں نے کہا ہوا ہے کہ یہ فیصلہ کر لیں، اس کے بعد جب انشاءاللہ باقی انٹلیکچوئل امور پہ آئیں، کوئی گپ شپ پہ بات کریں، کوئی وردیوں پہ بات کر لیں، یہ جو لوگ پہنتے رہتے ہیں اس پہ ہم حاضر ہیں. یہ پارٹی کے امور کے. سر زرتاج گل کی آپ نے بات کی، کل ان کے ساتھ بدتمیزی کی گئی اسمبلی میں. آج بہت اہم اجلاس تھا، بڑی جلدی ملتوی کر دیا گیا. کیا ہوا تھا سر کل؟ اور سنا آپ بھی کوئی تھپڑ مارنے لگے تھے طارق شکیبا صاحب کو. نہیں، میں تو تھا ہی نہیں اسمبلی میں، لیکن اسپیکر صاحب کی چیمبر میں موجود تھا. اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کسی ممبر نے جو ہے ایوان میں بدتمیزی کی ہے، بلکہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے قومی اسمبلی کے حال کے اندر کیمروں کے سامنے اسپیکر کی موجودگی میں اور پاکستان کے منتخب نمائندوں کی موجودگی میں ایک شخص جو ہے وہ گالم گلوچ بھی کرتا ہے اور اس کو مارنے کے لیے اس کی سیٹ پہ آتا ہے. تو بیسیکلی یہ سوال کو جنم دیتا ہے کہ ہم پاکستان کے اندر خواتین کی کتنی عزت کرتے ہیں. یہ صرف معافی تلافی پہ ختم ہو گیا، لیکن اصل مسئلہ یہ تھا عزت نسواں کی یا خواتین کی عزت کی. اور میرا خیال یہ ہے کہ اس پہ 0% ٹالرنس ہونی چاہیے، کوئی بھی کرے، لیکن ایسے شخص کو اتنی آسانی سے معافی نہیں ملنی چاہیے. بہرحال زرتاج گل نے معاف کر دیا ہے. تو اس سے پہلے ہمارے درمیان یہ ڈسکشن ہوئی کہ اس کو ہم فوجداری سائٹ پہ دیکھتے ہیں، چونکہ ایوان کے اندر ہونے والی بہت سی کارروائیوں کو جو ہیں دیگر فورم پہ نہیں لے جایا جا سکتا ہے، تو وہ بھی ہم نے ایگزامن کیا. لیکن بہرحال کل جو واقعہ ہوا، اس واقعے کا پھر جو اختتام معافی پہ ہوا، یہ دونوں ڈیولپمنٹ اچھی نہیں ہے. خواتین کے ساتھ پاکستان میں کسی قسم کی توہین یا بے عزتی کو اس طرح ریئیکٹ کرنا چاہیے کہ یہ ڈیٹرنٹ بنے. کسی کی جرت ہی نہ ہو کہ اتنا تھوک کے حساب سے جو ہیں ٹریٹمنٹ دیں خواتین کو. اور پھر ہمارے معاشرے میں ہم نے زیادہ کوششیں کرنی ہے کہ جن کے ذریعے ہم یہ ثابت کر سکیں کہ ہم بڑے ایکسٹرا کاشیس اور ویجیلنٹ ہیں اپنے خواتین کی ڈگنیٹی کے حوالے سے، ان کی رسپیکٹ کے حوالے سے. اچھا شیر افضل مروت صاحب، گزشتہ روز سپریم کورٹ آف پاکستان میں عمران خان کی پیشی ہوئی، لیکن ان کو نہیں دکھایا گیا لائیو سٹریمنگ کے دوران سکرینز پر، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک پکچر بھی لیک ہوتی ہے. تو یہ تمام تر معاملہ ہوا، رات سے ہم نے دیکھا پورا دن یہ ٹاپ ٹرینڈ کرتا رہا، ملین اینڈ بلین ویوز لیے ان ویڈیوز پر لوگوں نے، اور خان صاحب کے چرچے رہے چارسو. کیا کمنٹ ہے اس پر آپ؟ سوال یہ ہے کہ سپریم کورٹ سے بڑی عدالت ہی نہیں ہے پاکستان میں، اور ہر ایک شخص جو ہیں وہ جب عدالت کے سامنے ویڈیو لنک پہ ارگو کرتا ہے یا بولتا ہے یا سامنے آتا ہے تو وہ دکھایا جاتا ہے. کل تک تو دکھایا جاتا رہا، لیکن کل اچانک جو ہے ایک فرد واحد کے لیے یہ قدغن لگا دی گئی کہ اس کی شکل یا اس کی آواز یا اس کی تقریر یا اس کے بولے گئے الفاظ جو ہیں وہ لاکھوں کروڑ عوام نہ سنیں جو بے تاب تھی ان کو سننے کے لیے. یعنی کہ مذاق خیز معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا نظام جو ہے وہ سارا فوکس کر کے ایک شخص پہ، اس کی آواز لوگوں تک پہنچنے سے روکنے کے لیے، اس کی تصویر، اس کی شبیہ، اس کی ویڈیو جو ہیں، یہی اگر آپ کا نظام ہے اور اتنے آپ ڈرے ہوئے ہیں یا اتنے آپ سہمے ہوئے ہیں یا آپ افورڈ ہی نہیں کر سکتے ہیں، تو یہ بھی تو سوچے نا. یہ شخص دائمی طور پہ تو اڈیالہ جیل کا باسی نہیں رہے گا، اس نے باہر بھی تو آنا ہے. تو کب تک عوام اور عوام کے اس لیڈر کے درمیان یہ جو قیود ہیں یا جو قدغنے ہیں وہ آپ برقرار رکھ پائیں گے؟ آج مریم نواز صاحبہ نے کمانڈو کی وردی پہنی ہے، ایلیٹ فورس کی. کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کی جو وردی کی تصویریں ہیں وہ عمران خان صاحب سے زیادہ وائرل ہوں گی. کیا کہتے ہیں؟ کمانڈو تو ہیلی کاپٹر سے چلانگی بھی لگاتے ہیں.
تو محترمہ جو ہے صحیح کمانڈو بن کے دکھائیں، کوئی چھلانگ لگا دیں ہیلی کاپٹر سے، تب مانیں گے کہ کمانڈو ہیں بھی۔ وردیاں تو اس طرح جو ہیں وہ اور بھی بہت ساری وردیاں ہیں، کوئی پہن کے آ جائے گا تو کمانڈو تو نہیں بن جاتا ہے۔ ہاں محترمہ کچھ ایکشن دکھائے، کچے میں چلی جائے، کچے کے ڈاکیوں کے خلاف فرائض جو ہیں وہ لیڈ کریں، پنجاب پولیس کے دستوں کو قیادت کریں اور کچے کے ڈاکوؤں کا صفایا کریں، یا پھر اپنے ہی جو آس پاس ڈاکو ہیں جو ان کے ارد گرد ہیں پکے کے جی۔ اچھا